والإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبي ورسوله أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ونعوذ بك من شر هذا اليوم. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، لا إله إلا الله. اللهم إنا نعوذ بك من زمهرير جهنم. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد بن رسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش. لا إله إلا الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش. والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أما بعد، درشيب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حل من الأحوال المقتحم. اللهم استعملنا بسنته، واحشرنا في زمرته، وتحت لوائه، وتوفنا على ملته، وتوفنا على ملته، واحشرنا في زمرته، وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه ومن حزبه، وأوردنا حوله، وأسقنا بكأسه، وانفعنا بمحبته، وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر، بفضلك ومنك ورحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم أذلنا تحت ذل عرشك، ولا ذل إلا ذلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك، كلما ذكره ذاكرون، وكلما غفر عن ذكره غافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأحواله. اللهم صل على محمد وأنزله مقعد المقرب عندك يوم القيامة. من أول دوستو الحمد لله اللہ کی توفیق سے، اللہ کے فضل سے، ان کی مدد سے عمرے کا مختصر طریقہ اس کا مذاکرہ ہوا. اب اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے مدینہ منورہ کی حاضری بہت بڑی سعادت. سید الانبیاء رحمت للعالمین رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کی زیارت یہ انسان کے لیے بہت بڑی سعادت مندی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور محبت کا تقاضا بھی ہے. آپ کی محبت اور عظمت کے بغیر ہمارا ایمان نہ درست ہو سکتا ہے نہ کامل ہو سکتا ہے. اس لیے الحمدللہ جو بھی عمرے کے لیے، حج کے لیے مکہ مکرمہ پہنچتا ہے، پہلے یا بعد میں، الحمدللہ زیارت کے لیے مدینہ منورہ ضرور حاضری ہوتی ہے اور ہونا چاہیے. ہم مکہ مکرمہ تک جائیں اور مدینہ منورہ حاضری نہ ہو تو یہ ہمارا سفر بہت ناقص رہے گا. حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ عالی میں حاضر ہو کر صلاۃ والسلام پیش کرنا اس کی مستقل فضائل ہیں. دور رہ کر صلاۃ والسلام پیش کرنا اس کی بھی فضائل بہت زیادہ ہیں، مگر وہاں حاضر ہو کر سلام پیش کرنا اور صلاۃ والسلام پیش کرنے کی سعادت کا حاصل ہونا، یہ اس کے اوپر تو بہت بڑے بڑے فضائل ہیں. چنانچہ ایک حدیث میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، من زارنی بعد وفاتی فکأنما زارنی فی حیاتی، جس نے میری وفات کے بعد میری زیارت کی، یعنی میرے قبر شریف پر حاضر ہوا اور صلاۃ والسلام پیش کیا،
ये ऐसा है गोया कि उसने मेरी ज़िंदगी में मेरी ज़ियारत की। हज़रत साहब अपनी मुबारक आँखों से देखते थे, ज़ियारत फरमाते थे। हम अल्हम्दुलिल्लाह दिल की आँखों से देखें और दिल की अकीदत के साथ मोहब्बत के साथ वहाँ हाजिरी हो। और इस तरह एक हदीस में है, मंजारा कबरी वजबत लहू शफाआती, जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की उसके लिए मेरे लिए शफाअत वाजिब है, वाजिब, लिहाजा बहुत बड़ी सआदत मंदी है। और एक हदीस में है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला का इरशाद है कि जो मदीना मनवरा मेरी ज़ियारत के लिए आए, और मदीना मनवरा आने में सिर्फ मेरी ज़ियारत मकसूद हो, इसके अलावा और कोई दूसरा काम ना हो, किसी तरह अपना कोई हक लेना हो या कोई तजारती मकसद हो, बिजनेस का इरादा हो, कुछ नहीं, बस अल्लाह के प्यारे हबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए मैं मदीना मनवरा जा रहा हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम फरमाते हैं, मुझ पर हक हो गया कि क़यामत के दिन मैं उसकी शफाअत करूँ। इन्हीं रिवायतों की बुनियाद के ऊपर अल्लामा इब्ने हुमाम रहमतुल्लाह अलैह और हमारे अकाबरीन के अंदर हज़रत गंगोही वगैरह हसन महाजर मदनी रहमतुल्लाह अलैह फतवा रहमिया के अंदर बहुत तफसील से फतवा है कि मदीना मनवरा में जब हम जा रहे हों, चाहे डायरेक्ट या मक्का मुकरमा से, पहली नीयत, पहला इंटेंशन, फर्स्ट इंटेंशन आप सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की ज़ियारत की नीयत हो कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए मदीना मनवरा हाजिर हो रहा हूँ, और उसके साथ मस्जिद नबवी की ज़ियारत की भी नीयत हो, ला तशद्दुर रिहाल इल्ला इल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसाजिद के पेश नज़र। लेकिन अव्वल इंटेंशन, पहला मकसद, पहली नीयत हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का पूरा पक्का इरादा हो, नीयत हो, ताकि ये फ़ज़ाइल उसको हासिल हो जाए। जब मदीना मनवरा के सफ़र का इरादा हो, अगर मक्का मुकरमा से हम जा रहे हैं तो मुनासिब ये है कि मक्का मुकरमा से निकलने से पहले गुसल कर लें, इससे कि मदीना मनवरा में हाजिर होने से पहले गुसल करना मुस्तहब है, वहाँ तो मौका मिलता नहीं। तो आजकल हम मक्का मुकरमा ही से, और अगर यहाँ से डायरेक्ट हमको जाना है तो यहाँ अपने घर पर गुसल कर लें। मदीना मनवरा के सफ़र, चाहे डायरेक्ट हो यहाँ से या मक्का मुकरमा से हो, इस मुबारक सफ़र के अंदर जितना हो सके फ़राइज़ को अपने वक्त पर अदा करने की पूरी कोशिश करें। हमारा कोई फ़र्ज़ नमाज कज़ा ना हो, कोच में हो या टैक्सी में हो, किसी तरह के दोस्त को कहे कि हमको हर नमाज अपने वक्त पर अदा करना है, ऐसी सर्विस और ऐसा आप तरीका अख्तियार करो कि हमारी कोई नमाज कज़ा ना हो, लिहाजा फ़राइज़ का तो पूरा अहतमाम हो। और उसके बाद इस मुबारक सफ़र के अंदर कसरत से दुरूद शरीफ जितना हो सके, बस दुरूद शरीफ ज़बान पर रहे, और रिपीट इन्ना आतीना कल कौसर फसल ले रबी का वनहर इन्ना शान ये कहमाना मसीह साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया है, इसको भी रिपीट करते रहें। इसलिए कि सूर्य कौसर के अंदर पाक सातम के ख़ास फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं, आप सातम को खैर कसर अता फरमाया गया है, कौसर अता फरमाया गया है, उसका तذकिरा है, लिहाजा इसका भी कभी कभी ज़बान में विर्द हो जाए। तो कसरत से दुरूद शरीफ हो। और जब हम मदीना मनवरा के करीब पहुँचें और मदीना मनवरा की इमारतें नज़र आना शुरू हो जाएँ, तो उस वक्त तो और भी दिल के अंदर शौक़ बढ़ाएँ, और हो सके तो कोई नातिया कलाम, नात कि जिससे इंसान के दिल में शौक़ पैदा होता है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अजमत में इजाफा होता है, ऐसा कोई नातिया कलाम सुन लें तो इंशाल्लाह उससे और भी दिल के अंदर एक कैफियत पैदा होती है, मोहब्बत पैदा होती है। बहरहाल मदीना मनवरा जब हाजिर हो तो इसके लिए दुआएं भी हैं, अभी दुआ का जिक्र करने का मौका नहीं है। हरम पाक है, मक्का मुकरमा भी हरम है, ये भी हरम है, और ख़ास तो मक्का मुकरमा में भी, मदीना मनवरा में हरम के अंदर भी दाखिल होने के बाद उर्दू में, गुजराती में, इंग्लिश में दुआ कर लें कि अल्लाह आपके पाक हरम है, आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरम है, लिहाजा इस हरम की हाजिरी को मेरे लिए जहन्नम से हिफाजत का ज़रिया बना दीजिए, आपके अजाब से हिफाजत का ज़रिया बना दीजिए, और क़यामत के दिन मेरा हिसाब सख्त हो उससे हिफाजत का ज़रिया बना दीजिए। हरम के अंदर पहुँचता है इंसान तो इंसान की जान को, उसकी हर चीज़ को अमन मिल जाता है, इसलिए हमारा पक्का दुश्मन भी अगर मिल जाए वहाँ पर हरम पाक में, मक्का मुकरमा में, उसको ईज़ा पहुँचाना, तकलीफ़ पहुँचाना बिल्कुल जायज़ नहीं। मन दखलहु काना आमिना, तो जिस तरह दुनिया में हरम के अंदर इंसान को अमन मिल जाता है, दुआ करें कि अल्लाह आपने दुनिया के अंदर अमन अता फरमाया है, अब हमारी मौत और मौत के बाद के जो बड़े बड़े मराहिल हैं, हिसाब है, किताब है, कब्र है और मैदान महशर है, वहाँ के मसाइल को भी आसान फरमा दीजिए, वहाँ भी अमन अता फरमा दीजिए, और वहाँ भी इस हाजिरी को अमन का ज़रिया बना दीजिए। तो खैर जितने भी दुआ हैं, किताबें के साथ में हो तो किताबों के अंदर से देख कर या जैसा भी हो, बहरहाल पूरे अदब के साथ, और मदीना मनोरा जब पहुँच रहे हों तो उर्दू के अंदर या जिसमें भी हो ये दुआ भी कर लें।
کہ اللہ آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر کے لوگوں کو نہ معلوم کیسے کیسے مقامات حاصل ہوئے ہیں. آپ کے محبین اور آپ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقوں کو یہاں پہنچنے کے بعد نہ معلوم کیا کہ مراتب حاصل ہوئے ہیں, آپ ہی جانتے ہیں آپ نے ان کو کس مقام پر پہنچایا ہے. تو فرماتے ہیں وَرْزُقْنِ مِنْ زِيَارَةِ رَسُولِكَ صلی اللہ علیہ وسلم مَا رَزَقْتَ أَوْلِيَاءَكَ وَأَهْلَ طَاعَتِكَ. آپ نے اپنے اولیاء کو, اپنے مقرب بندوں کو یہاں پہنچنے کے بعد جو انوارات, تجلیات, قرب الہی, قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرمایا ہے, مجھ کو بھی عطا فرما دیجئے, مجھ کو محروم نہ فرمائیے, میں یہاں سے چلے جاؤں اور میں محروم ہو کر جاؤں, اس سے میری حفاظت فرمائیے. اس لیے وہاں جتنا ادب ہو سکے, مکہ مکرمہ میں بھی حرم کا اور مدینہ پاک میں, دونوں حرم بہت قابل احترام, کسی سے لڑائی جھگڑا نہ ہو, کسی سے آرگیومنٹ نہ ہو اور کسی سے گالی گلوچ کی شکل نہ ہو, جتنا ہو سکے وہاں کے لوگوں کا ادب احترام کریں. اور یہ نیت کہ یہ لوگ جار اللہ ہیں, مدینہ منورہ والے جار رسول ہیں, اللہ کا قرب ہے, اللہ کے پڑوس ہیں وہ لوگ, لہذا کچھ بھی ہو ہم سے بہتر ہے, کچھ بھی ہو جائے ہم سے لاکھ درجے بہتر ہیں, اس نسبت سے ان کو دیکھیں اور اس نسبت سے ان کا احترام کریں. تو خیر بہرحال مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد ہوٹل میں ہم پہنچیں گے, ہوٹل کے اندر اپنے سامان وغیرہ رکھنے کے بعد جب اطمینان ہو جائے, کچھ تھکن وغیرہ ہو تو اتر جائے, کپڑے تبدیل کریں, چینج کریں, اچھے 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 کپڑے جو اپنے پاس ہو وہ پہننے کی کوشش کریں, عطر وغیرہ لگائیں, غسل کا موقع ہو تو غسل کر لیں, ورنہ تو وضو تو سبھی کرتے ہیں. پھر اس کے بعد بہت ہی ندامت کے ساتھ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہو رہی ہے, میری زندگی آج تک سنت کے خلاف گزری, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فکروں کے خلاف گزری, اب دل میں ندامت ہو اور آئندہ کا عزم ہو کہ اللہ آئندہ کی زندگی انشاءاللہ پوری پوری سنت کے مطابق میں گزاروں گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والا جو درد ہے دین کو پھیلانے کا, اعلیٰ کلمۃ اللہ کا, اپنے اندر بھی, اپنے گھر والوں کے اندر بھی, اور پوری امت کے اندر چل پھر کر انشاءاللہ وہ دین کو زندہ کرنے کی انشاءاللہ کوشش کروں گا. ان نیتوں کے ساتھ, ندامت کے ساتھ استغفار کرتے ہوئے مسجد نبوی میں حاضر ہو. مسجد نبوی میں داخلے کے وقت میں ہر مسجد کے داخل میں جو آداب ہیں, سیدھا پیر رکھا جائے پہلے, بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا جائے, اللہم اغفر لی ذنوبی, اللہم افتح لی ابواب رحمتی, کی دعائیں پڑھ کر مسجد نبوی کے اندر داخل ہوں. اور چلتے چلتے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب روضہ مبارک قریب آ رہا ہو, آج کل کا وہاں کے جو حالات ہیں ان حالات کو سامنے رکھتے ہوئے, دو رکعت صلاۃ الشکر اگر مکروہ ٹائم نہ ہو تو, مکروہ ٹائم نہ ہو, عصر کے بعد کا ٹائم نہ ہو, فجر کے بعد کا ٹائم نہ ہو, تو دو رکعت صلاۃ الشکر ادا کر لے, سجدہ شکر بھی ادا کرے اور اللہ کا بہت بڑا احسان مانے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بہت شکر ادا کرے کہ سید الاولین والآخرین, خاتم الانبیاء والمرسلین, سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر آپ نے مجھ کو پہنچایا. آج ہم دنیا میں کسی بزرگ کی قبر پر حاضری کے وقت میں دل کے اندر ایک مسرت محسوس کرتے ہیں کہ آج میں فلاں بزرگ کی قبر پر گیا تھا اور الحمدللہ میرے شیخ یا فلاں بزرگ, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون دنیا میں ہوگا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا کے اندر کون ہے, لہذا آپ کے قبر مبارک کی زیارت تو بہت بڑی سعادت مندی, لہذا اس سعادت مندی کے اوپر, اس نعمت جلیلہ اور عظیمہ کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرے, مستقل سجدہ شکر بھی ادا کر لے, سجدے میں جا کر اللہ کا شکر ادا کرے. پھر اس کے بعد بہت ہی نیچی نظروں کے ساتھ کلمہ پڑھتے ہوئے, کلمہ کی تجدید کرتے ہوئے, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, استغفار کرتے ہوئے, دل کو دنیا کی محبت سے پاک کرتے ہوئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جتنی ہو سکے دل میں پیدا کرتے ہوئے, معاذ شریف میں حاضری ہو. حاضری کے وقت کے اندر نگاہیں نیچی ہوں, بہت ہی ادب کے ساتھ ہو, موبائل ہرگز ہرگز ہاتھ میں نہ ہو, وہاں کھڑو کر اس قسم کی بے ادبی اللہ کرے وہاں نہ ہو. وہاں پہنچنے کے بعد اب جو بھی ہماری زبان پر سلام, صلاۃ والسلام کے الفاظ آ جائیں, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, السلام علیک یا خیر خلق اللہ, السلام علیک یا خیرۃ اللہ, السلام علیک یا حبیب اللہ, السلام علیک یا اول خلق اللہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سب سے پہلے پیدا فرمایا ہے, آپ کے نور کو سب سے پہلے پیدا فرمایا, اول خلق اللہ, السلام علیک یا سید ولد آدم, تمام بنی آدم کے جتنے بھی انسان ہیں, انبیاء علیہ السلام ہو اور بڑے بڑے اولیاء عظام ہو, مشائخ ہو, سب کا آپ سردار ہیں, سید الاولین والآخرین, سید ولد آدم, السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر اس کے بعد جیسے پہلے بھی ایک بات آئی تھی
کہ ہمارا عقیدہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قبر مبارک کے اندر زندہ ہیں، باحیات ہیں، ہمارے سلام کو سنتے ہیں اور ہمارے سلام کا جواب بھی دیتے ہیں، اگرچہ ہم کو جواب سنائے نہ دے، لیکن ایسے واقعات ہیں کہ جواب دیے ہیں اور لوگوں نے سنا بھی ہے. اس موقع پر یا پہلی حاضری ہو، بعد میں موقع مل جائے، بعد میں اگر رش ہے پہلے موقع حاضری کے وقت میں زیادہ ٹائم نہیں ہے، تو جب بھی حاضر ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کلمہ شہادت پڑھیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. اور وہاں چونکہ ہمارے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو خطاب کی ضمیر کے ساتھ اشہد انک عبد و رسول، یہاں پڑھتے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ. وہاں چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم سامنے ہیں، تو انک کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں، میں اس بات کی شہادت دیتا ہوں. تو اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اے اللہ کے رسول، میں آپ کے سامنے شہادت دیتا ہوں اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، ان کا کوئی شریک نہیں، نہ ان کی ذات میں نہ ان کی صفات میں، اور اس بات کی بھی شہادت دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کے سامنے کلمہ شہادت پڑھا ہے اور اپنے اسلام کی شہادت پیش کی ہے، آپ میرے اسلام کی اس شہادت کے اوپر شاہد، وٹنس اور ساکشی اور گواہ بن جائیے، اور قیامت کے دن آپ میرے ایمان کی شہادت دیں کہ میں نے آپ کے سامنے شہادت پڑھا تھا، کلمہ شہادت، اور الحمدللہ ایمان کی تجدید ہوئی تھی، ایمان کا کلمہ آپ کے سامنے میں پڑھا تھا، تو آپ میرے لیے شفاعت بھی فرمائیں اور شہادت بھی دیں، شاہد بھی بنیں اور شفیع بھی بنیں. شاہد اس بات کے اوپر کہ میں اپنے گناہوں سے استغفار کر رہا ہوں، کلمہ پڑھ رہا ہوں، شہادت پڑھ رہا ہوں، اور میرے شفاعت بھی فرمائیں. وہ ادیت الامانہ، پھر اس کو اگر یاد رہے تو یہ الفاظ کے ساتھ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انک بلغت الرسالہ، آپ نے جو رسالت تھی، یا ایہا الرسول بلغ ما انزل، اللہ نے آپ کو جو ذمہ داریاں دی تھی دین پہنچانے کی، قرآن پہنچانے کی، اور دین اور شریعت کو پورا پورا کمپلیٹ پہنچانے کی، آپ نے پورا پہنچا دیا، اس میں ذرہ برابر کمی نہیں کی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انک قد بلغت الرسالہ وادیت الامانہ ونصحت الامہ وکشفت النعمہ، کہ آپ نے رسالت پوری پوری پہنچا دی، جو امانت اللہ نے آپ کو عطا فرمائی دی وہ امانت پوری پوری آپ نے امت کو پہنچا دی ہے، اور بڑے ہمدردی کے ساتھ، غم خاری کے ساتھ، اور بڑے جذبے کے ساتھ پہنچائی ہے، اور آپ نے امت کی خیر خواہی فرمائی. امت کی خیر خواہی کے لیے آپ نے اپنا آپ کو تھکا دیا، راتوں کو روتے رہے، امت کے لیے دعائیں مانگتے رہے، اور امت کے لیے ہمیشہ غمگین اور غمخوار رہے. آج بھی آپ کے قلب مبارک کے اندر امت کا غم ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ تمام کی تمام جو قربانیاں ہیں، فجزاک اللہ خیرہ، جزاک اللہ عنا افضل ما جازا نبی عن امتہ، اے اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. سب سے بہتر جزا یہ جو اللہ تعالیٰ کسی بھی نبی کو ان کی امت کی طرف سے عطا فرمائیں گے، ہر نبی کو ان کی امت کی طرف سے اللہ تعالیٰ جزا عطا فرمائیں گے. ہم یہ دعا کریں کہ سب سے بہتر جزا ہماری طرف سے اور پوری امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی طرف سے اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ پھر سے دعا کریں، اللہم آت سیدنا عبدک و رسولک محمد الوسیلہ والفضیلہ والدرجۃ الرفیعہ، جو ہم اذان کے بعد دعا پڑھتے ہیں وہ دعا کے الفاظ ہیں، کہ اللہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام وسیلہ عطا فرمائیے قیامت میں، اور مقام فضیلت، اور اعلیٰ سے اعلیٰ، بلند سے بلند درجہ، اور مقام محمود پر آپ کو پہنچائیے جس کا آپ نے وعدہ فرمایا ہے، اور آپ کو سب سے زیادہ مقرب مقام میدان محشر کے اندر عطا فرمائیے، جنت کے اندر عطا فرمائیے. سبحانک ذو الفضل العظیم. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شفاعت کی درخواست کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بارگاہ عالی میں حاضر ہوا ہوں، قیامت میں آپ میری شفاعت فرمائیے، قیامت کے دن آپ میری شفاعت فرمائیے، میرے ایمان کی شہادت بھی عطا فرمائیے. پھر اس کے بعد جن جن لوگوں نے سلام پیش کرنے کے لیے کہا ہے، اگر نام لے کر سلام پیش کرنے کا موقع ہو تو نام لے کر پیش کرے، میرے فلاں ساتھی نے، فلاں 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 نے، میرے بیٹے نے، اس نے، اس نے، جو بھی ہو. اگر نام لینے کا موقع نہ ہو، یاد نہ رہے، تو ایک جملے کے اندر کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے امتیوں میں سے جن جن لوگوں نے بھی آپ کی بارگاہ عالی میں مجھ کو سلام پیش کرنے کے لیے کہا ہے، میں ان تمام کی طرف سے آپ کی بارگاہ عالی میں ان کا سلام پیش کرتا ہوں، آپ ان کا سلام قبول فرمائیے. اور مزید یہ بھی کہیں، ان تمام نے آپ سے شفاعت کی درخواست کی ہے،
جس طرح حاضر ہونے والا اپنے لیے شفاعت کی درخواست کرے، اسی طرح جن جن لوگوں نے سلام پیش کرنے کے لیے کہا ہے ان تمام کی طرف سے بھی شفاعت کی درخواست پیش کرے کہ وہ تمام کے تمام آپ سے شفاعت کے طالب ہیں، آپ سے شفاعت کی درخواست فرماتے ہیں، لہذا آپ میرے لیے بھی اور ان تمام کے لیے بھی اور پوری امت کے لیے اللہ شفاعت فرمائیے قیامت کے دن. یا رسول اللہ اسألک الشفاعہ، پھر اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار عالی میں حاضر ہوں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے میرے ایمان کی حفاظت فرما، ایمان اور ملت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مجھ کو خاتمہ عطا فرما، موت عطا فرما ملت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس طرح کے جس طرح بھی ہو سلام پیش کرنے کی جذبے کے ساتھ، کیفیت کے ساتھ، محبت کے ساتھ سلام پیش کرے. پھر اس کے بعد صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلام پیش کرنا ہے، السلام علیکم یا خلیفۃ رسول اللہ ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے لیے بھی دعا کرنا ہے، جزاک اللہ خیرہ عنی وعن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ آپ کو میری طرف سے اور پورے امت محمد صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی طرف سے آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اسے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی جو قربانیاں ہیں اور جو ان کے لیے امت کے لیے ہمدردی ہے اس کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے اور اس کی بھی کوئی لمٹ نہیں ہے، اس لیے ان کے لیے بھی دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ بہتر سے بہتر جزائے خیر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی عطا فرمائے. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں سوئے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، یہ دونوں آپ کے وزیر ہیں دنیا کے اندر بھی قیامت میں بھی، دنیا میں بھی ہمیشہ ساتھ رہے، قبر کے اندر بھی الحمدللہ ساتھ ہیں اور میدان محشر کے اندر بھی ساتھ ہوں گے انشاءاللہ میدان محشر کے اندر. تو ان کی خدمت میں سلام کرا، السلام علیکم یا امیر المؤمنین عمر الفاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ الذي اعز الله به الاسلام، یا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں، السلام علیکم، جس ہم ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں السلام علیکم، تو ہمیں سلام اسی طریقے سے پیش کرنا ہے. آپ کے ذریعے سے اللہ نے اسلام کو عزت عطا فرمائی، آپ مسلمانوں کے امام ہیں اپنی زندگی کے اندر بھی اور آج بھی، میتن حیین و میتن. جزاک اللہ عنی وعن جمیع امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ آپ کو میری طرف سے اور پورے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے. اس طریقے سے جب بھی موقع ملے مسجد نبوی کے اندر، جہاں بھی موقع ملے کثرت سے درود شریف پڑھتے رہیں، اور جب معاذ شریف کے اندر حاضری کا موقع ملے تو معاذ شریف پر حاضر ہو کر سلام پیش کریں، اور اس کے ساتھ جنت البقیع کے اندر زیارت کے لیے حاضری ہو تو جبل احد پر، شہداء احد پر حاضری ہو، اور وہاں کے مقامات مقدسہ کی بھی زیارت کی جائے. اللہ تعالیٰ ہر حاضر ہونے والے کی حاضری کو قبول فرمائے، جو جا رہے ہیں، جا چکے ہیں، وہ پہنچے ہوئے ہیں، سلام پیش کر رہے ہیں، سب کے سلام کو قبول فرمائے، اور جو جا چکے ہیں آج سے پہلے حج کے لیے، عمرے کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی حج کو، عمرے کو قبول فرمائے، اور اس حاضری کو اللہ تعالیٰ نجات کا، مغفرت کا، اور اپنی رضا کے حصول کا، اور جنت کے اندر اللہ کی دیدار اور زیارت کا ذریعہ بنائے. میدان محشر کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت ہم سب کو عطا فرمائے. میدان محشر کے اندر اللہ پاک اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے، اور زندگیوں کے بدلنے کے ارادے کر کے ہم آئے کہ آئندہ کی زندگی اب تو اللہ کے حکم کے مطابق نمازوں کے اہتمام کے ساتھ، مسجد میں پوری حاضری کے ساتھ، اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کو اپنی زندگی میں لا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والا درد اور فکر کے ساتھ انشاءاللہ میں زندگی گزاروں گا. اللہ تعالیٰ دنیا میں جتنے بھی دین کے کام ہو رہے ہیں سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کار ہیں، مدارس میں ہو، مساجد میں ہو، مکاتب کے اندر ہو، خانقاہوں کے اندر، سب یہ کار نبوت ہیں، سب کار نبوت ہے، دعوت یہ بھی کار نبوت ہے. ان تمام کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور ان تمام کو اللہ تعالیٰ ظاہری و باطنی ترقیوں سے نوازے، اور ہر قسم کی جو رکاوٹ ہیں ان کو ختم فرمائے، اور جو بھی دین کے کاموں میں لگے ہوئے ہیں ہمارے اکابرین، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں خوب برکت عطا فرمائے، ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جو دنیا سے جا چکے ہیں بیچارے امت کی فکر لے کر اور امت کے لیے غمخواری کو لے کر، اللہ تعالیٰ ان سب کو بہتر سے بہتر جزائے خیر عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.